السلام علیکم، میں ہوں سمیس خان، ہر خبر مشن کے ساتھ۔ سینئر پولیس کے منشیات فروشوں کے خلاف کریک ڈاؤن، 5 ملزمان گرفتار، 5 کلو گرام سے زائد جرس شراب برآمد۔ کاروائیاں تھانہ سٹی، چناب نگر اور لنگرانہ کے علاقوں میں کی گئی۔ ملزمان میں سارنگ، ریاض، سرخودار، بابر اور مظہر شامل۔ کاروائیاں سیف اللہ، ریاض احمد، اعجاز احمد، بشیر احمد، حسن رضا اے ایس آئی نے کی۔ ملزمان کے خلاف مقدمہ درج، مزید کاروائی جاری۔ بیورو چیف ملک مقصود، چنیوٹی، مشن نیوز، چنیوٹی۔